बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज के दिन दो सॉफ्ट री लॉन्च किए गए हैं। एक नवाज शरीफ को किया गया है और दूसरे नंबर के ऊपर कराची में जो कामरान टिसोरी को गवर्नर लगाया गया है, ये कराची के अंदर इमरान खान को महदूद करने का एक पैमाना है और एक तरीकाकार इख्तियार किया गया। कैसे, वो मैं डिटेल में बाद में बात करूंगा। पहले नवाज शरीफ वाले मामले के ऊपर बात करते हैं। नवाज शरीफ को आज पैमरा की पाबंदी होने के बावजूद पाकिस्तान के टीवी चैनल्स ने, तमाम टीवी चैनल्स ने दिखाया, लाइव दिखाया, और जो गुफ्तगू हुई इदारों से मुतल्लिक, सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिक, बहुत सारी बातों से मुतल्लिक, और नवाज शरीफ जो हैं वो कहते हुए नजर आए कि देखें, मैं तो एब्सोल्युटली नॉट कहने वाला मैं शख्स हूं। मैं आपको शुरू में जरा एक वीडियो दिखा देता हूं जो आजकल उनके इत्तेहादी बने में बिलावल भुट्टो जरदारी। नवाज शरीफ फरमा रहे हैं ना कि मुझे $5 अरब अमेरिका ने इस हवाले से क्या किया कि उन्होंने मुझे कहा ले लें, लेकिन मैंने नहीं लिए। उनके वजीर खारजा उस वक्त क्या कहते हैं, जरा मैं आपको गौहर अयूब खान की गुफ्तगू सुनवाना चाहता हूं, वो सुन लीजिए, फिर आगे बात करते हैं। 18 और 20 के दरमियान प्राइम मिनिस्टर ने प्राइम मिनिस्टर हाउस में तमाम मीडिया के बॉसेस को बुलाया और उनसे सवाल जवाब किए कि टेस्ट होना चाहिए कि नहीं। और उसमें लगता ये था कि वो चाहते थे कि ये कैन नहीं होना चाहिए। जिस पे मजीद निजामी साहब उठे तो उन्होंने कहा, प्राइम मिनिस्टर साहब, हम तो आए थे कि आप तो। अच्छा, वो कह रहे हैं जो गौहर अयूब खान हैं कि नवाज शरीफ तो नहीं चाहते थे टेस्ट हो, जिस पे मजीद निजामी मरहूम ने कहा कि हम तो आए थे, आप हमें ये खुशखबरी सुनाएंगे। आगे सुने। आप तो यहाँ डामाडोल हैं, आपने करना पड़ेगा, नहीं तो बम फटेगा आप पे। और 20 मई को डॉक्टर AQ खान ने खत लिखा नवाज शरीफ को कि अगर आप नहीं करेंगे तो मैं इस्तीफा दे दूंगा और मेरे इंजीनियर्स भी इस्तीफा दे देंगे। और 28 सुबह को जब रात को ये था अंदेशा के हमारे शगाई के ऊपर हिंदुस्तान शायद हमला करे, तो 28 सुबह मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस गया और उस वक्त वो बात कर रहे थे क्लिंटन साहब के साथ। शहबाज शरीफ साहब मेरे पास आए ड्राइंग रूम में और कहा कि प्राइम मिनिस्टर अभी आते हैं, वो क्लिंटन से बात कर रहे हैं और अगर उन्होंने हमें अच्छा पैकेज दिया तो हम न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेंगे। अच्छा, तो मैंने, अगर उन्होंने हमें अच्छा पैकेज दिया तो हम नहीं करेंगे। ये गौहर अयूब खान, फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान के बात करें, जो हमें आज कहानियां सुना रहे थे एब्सोल्युटली नॉट की कि जनाब मैंने तो $5 अरब ठुकरा दिए, वैसे ही ठुकरा दिए जैसे मरियम नवाज शरीफ को ट्रे में रख के पासपोर्ट दिया और उन्होंने ठुकरा दिए। चलिए एक और सुन लीजिए बिलावल साहब इनके बारे में क्या कहते हैं, नवाज शरीफ का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, फिर आगे चलते हैं। नवाज शरीफ पहले उसामा बिन लादेन से फंडिंग लेता था शहीद बीबी की हुकूमत को गिराने के लिए, तो फिर क्या उसका नियत साफ हो सकता है? दोबारा सुनिए, नवाज शरीफ किससे पैसे लेता था, क्या करता था? दोबारा बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं, जो आजकल उनके वजीर खारजा हैं। नवाज शरीफ पहले उसामा बिन लादेन से फंडिंग लेता था। चलिए, अब आपको अंदाजा हो गया होगा कितने आज की नवाज शरीफ का जो सॉफ्ट री लॉन्च किया गया है, उसका पहला सवाल सिर्फ ये पैदा होता है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुखातिब कौन था। क्योंकि आप इमरान खान के बारे में कहते थे कि इमरान खान से तो हमारा मुकाबला ही नहीं है, हमारा मुकाबला इमरान खान के लाने वालों से है। फिर आप कहते थे कि इमरान खान तो सिलेक्टेड वजीर आजम है, उसके हाथ में कुछ है ही नहीं है। लेकिन आज सारी की सारी कहानी आपने इमरान खान के बारे में सुनाई और उस वक्त इमरान खान के हवाले से बहुत सारी आपने बातें की। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को दिखाने के ऊपर कुछ चीजें वाज़ेह हो गई कि पाकिस्तान के अंदर आइन कानून कोई चीज नहीं है। यहां पे चंद हल्के हैं, वो जो चाहें वो चाहें तो नवाज शरीफ की तकरीर रोक दें, वो चाहें तो नवाज शरीफ को लॉन्च कर दें, वो चाहें तो नवाज शरीफ के हवाले से सारे रास्ते खुल जाएं। यानी मुझे आपने अब अगले चंद रोज के अंदर पैमरा का कोई ऐसा नोटिस दिखाना है जिस पे उन्होंने टीवी चैनल से जवाब तलबी की हो कि आपने नवाज शरीफ की तकरीर क्यों दिखाई है। अच्छा, अब ये तजर्बा जो दिखाने वाला है उल्टा कैसे पड़ गया है। आज पहला सवाल ये पैदा हुआ कि इसका मुखातिब कौन था, क्योंकि आप जो बात कर रहे थे जजेस के हवाले से, तो राना शमीम तो उस बयान हल्फी से माफी मांग चुके हैं, तो आप कौन सी बात कर रहे हैं। फिर अगर आप ये सारा कुछ कर रहे हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसके अंदर वाज़ेह अंदाज में कहा है कि नवाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस इदारों के खिलाफ चार्जशीट है।
یعنی یہ بنیادی طور پہ اداروں کے اوپر باتیں ہیں, اداروں کو سنا رہے ہیں. تو وزیر اعظم کے بھائی کی یہ تقریر جو اداروں کے خلاف چارج شیٹ کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر فرد جرم لگائی گئی ہے, تو اس پہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ بہتر ہوگا اس کا جواب رجسٹرار سپریم کورٹ اور ISPR دیں. ان کے تمام تر الزامات اداروں پر ہے. یعنی پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ اس کی جواب طلبی جو ہے, اس کی وضاحت جو ہے وہ DG ISPR اور سپریم کورٹ کے رجسٹرار سے ہونی چاہیے, کیونکہ جب تقریر آپ کے خلاف ہے تو جواب بھی پھر آپ دیں. اب آپ کا دفاع کون کرے گا؟ کوئی بھی دفاع کرنے کے لیے آپ کا تیار نہیں ہے. تحریک انصاف کا ویسے دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی ان کی حامی ہے, تو نون لیگ کرے گی آپ کا, نون لیگ تو آپ کے ساتھ یہی کچھ کرے گی, تو آپ ذرا آگے برداشت کریں. پھر ایک اور سوال اٹھایا چودھری فواد نے, ان کا جی an absconder was shown on all channels bashing Supreme Court and Army. Is this the new order in Pakistan? ان کا ایک اشتہاری کو ٹی وی چینل کے اوپر موقع دیا گیا کہ وہ آرمی کو اور سپریم کورٹ کو اس طرح سے نشانہ بنائے, اور کیا پاکستان کے اندر یہ نیا آرڈر ہے؟ میرا خیال ہے فواد چوہدری صاحب اگر ان کو اعتراض نہیں ہے تو آپ کو اعتراض پہ نہیں ہونا چاہیے, ورنہ پھر آپ کے اوپر کوئی غداری کا جو ہے وہ لگ جائے گی. پھر میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں زرداری صاحب کے حوالے سے. زرداری صاحب چونکہ اس پورے پروسیس کے اندر جو ایوان اقتدار کے اندر اس وقت چل رہا ہے تھوڑے سے آؤٹ ہیں. زرداری صاحب سمجھدار بھی ہیں, اور زرداری صاحب کہتے ہیں کہ اگر میری بات نہیں ماننی, اگر جو کچھ میں چاہتا ہوں وہ نہیں کرنا, تو پھر کچھ ضروری نہیں کہ آپ میرے ساتھ بات کریں یا وہ کریں. تو اب زرداری صاحب کی دوبارہ انٹری ہوئی ہے, ان کی لیٹسٹ تصویر آئی ہے, چونکہ وہ ہاسپٹلائز تھے تو ہاسپٹل سے ان کو ڈسچارج کر دیا گیا ہے, اور وہ بتایا گیا ہے کہ اب پہلے سے روبہ صحت ہیں, وہ بہتری کی جانب ہیں, اور وہ اپنے گھر پہنچ گئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ سیاست کے اندر مزید معاملات کے اندر زرداری صاحب کی جو چیزیں ہیں وہ نظر آئیں گی. اور پاکستان تحریک انصاف اس وقت بڑی سادہ بات کر رہی ہے, وہ کہہ رہے ہیں جی ہم کوئی فتنہ فساد کے بغیر الیکشن چاہتے ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں ہماری سب نظریں اس وقت ایوان صدر کے اوپر ہیں, کیونکہ ایوان صدر وہاں پہ بڑا مؤثر رول پلے کر رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں لائیں نواز شریف کو واپس, ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے, نواز شریف خود نہیں آ رہے, ہم نے تو نہیں روکا ہوا, نواز شریف کو واپس آنا چاہیے. ان کا ہم بات کریں گے, سب کے ساتھ بات کریں گے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کریں گے, حکومت کے ساتھ بات کریں گے, لیکن صرف ایک نقطے کے اوپر بات کریں گے, اور وہ نقطہ کون سا ہے؟ وہ نقطہ ہے الیکشنز کا. اب میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں, وہ کامران ٹیسوری کو گورنر کس نے لگوایا ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے. آج میں نے آج نیوز کی خبر آپ کو دی تھی کہ رابطہ کمیٹی خاموش ہے, ایم کیو والے بالکل نہیں بول رہے کہ آخر اس کے پیچھے کون تھا. اس کے بعد اب واضح انداز کے اندر ایم کیو کے ترجمان نے بیان دے دیا ہے. ان کا کہنا یہ ہے جی گورنر سندھ کا عہدہ اس حکومت کے قیام سے خالی تھا, ہم نے 5 نام بھیجے تھے, ان 5 ناموں کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. کیوں پیش رفت نہیں ہوئی؟ اس سوال کا جواب تو آنا چاہیے. کیا وہ لوگ کمپیٹنٹ نہیں تھے؟ کیا ان لوگوں کی سیکیورٹی کلیئرنس نہیں ہوئی تھی؟ کیا آپ لوگوں کا اتفاق رائے نہیں تھا؟ اب اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ جب یہ آئینی عہدہ کافی عرصے سے خالی تھا تو ہم نے مشاورت سے مزید 2 نام وفاق کو بھیجے, یعنی ایم کیو پاکستان نے بھیجے, اور بتایا گیا ہے کہ دوسرے مرحلے میں عبدالوسیم اور کامران ٹیسوری کا نام بھیجا گیا, اور صدر مملکت نے کامران ٹیسوری کے نام کو بطور گورنر سندھ منظور کر لیا. لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کامران ٹیسوری کو کس نے اپوائنٹ کروایا ہے. میرا ان سے یہ کہنا ہے کہ کامران ٹیسوری کو اپوائنٹ کس نے کروایا, کس کے کوٹے سے بنا, اس کے لیے آپ کو ایک اور چیز سمجھنا ہوگی. فروغ نسیم تحریک انصاف کے دور میں بھی وزیر رہے, اور بھی بہت سارے دور کے اندر وہ وزارتیں انجوائے کرتے ہیں. کیا فروغ نسیم ایم کیو کے کوٹے کے اوپر وزیر بنتے ہیں؟ کیا فروغ نسیم کو ایم کیو وزیر بنواتی ہے؟ اگر آپ کو اس سوال کا جواب مل جائے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کامران ٹیسوری کو بنوانے والے کون ہیں, اور کامران ٹیسوری کن کا ایسٹ ہیں. تو انہوں نے بڑی کامیابی کے ساتھ ان کو اس منصب کے اوپر پہنچا دیا. ایک جاتے جاتے میں ضرور آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں, مبشر لقمان کو لے کے ایک ٹرینڈ چل رہا ہے اس وقت ٹویٹر کے اوپر. اس نے جس قسم کی بےہودہ لینگویج استعمال کی ہے, ایک تو فواد چوہدری نے جو کچھ کیا تھا وہ لگتا ہے کہ ٹھیک تھا, دوسرے نمبر کے اوپر چل کے اس نے کہا جی جن لوگوں کو عمران خان پسند ہے وہ اپنے گھروں میں لے جائے. ایک تو اس قسم کی گھٹیا گری ہوئی زبان جو ہے وہ یہ شخص ہی کر سکتا ہے. اور پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے, یہ لوگوں کو مشورہ دے رہا ہے کہ گھر لے جائیں, کیا جو مبشر لقمان ہے وہ پہلے عمران خان کو گھر لے کے گیا تھا جو اس کا تجربہ خراب رہا ہے, تو لوگوں کو کہہ رہا ہے گھر اس کو لے کے جاؤ؟ میرا خیال ہے اس قسم کے الفاظ اور اس کے تھم نیل لگانا یہ بہت گھٹیا پن, بہت گری ہوئی ہے, جس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.